मिद हते अगर हो जिंदा तो कर लो हुसैन की मिद हते अगर ना हश्र में मुंह पे नकाब मत करना वगर नहाश्र में मुंह पे नकाब मत करना कहां फरिश्तों से हाकिम ये हम सारे बड़ी आस लगाए बैठे हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जिक्र का सहारा लेके मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जिक्र का सहारा लेके मैं फिर इमाम हुसैन के नाम की सजाई गई है तो ये मंजर कशी इस महफिल की बैठने की शाह साहिबान की आने की और हम जितने भी आए दर्द दिल की बारगाह ऐसी है कि वहां कोई खाली नीयत साफ करके आ जाए दामन उसका भर दिया जाता है। जिस दर्द दिल से मैं ये आखिरी शेर पढ़ने लगा हूँ शायद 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 आपके दिल में मेरी बात उतरे कि ये सुभान अल्लाह ये बहुत बड़ी वैसे तो महात्मा उठती है आगे पीछे तो वैसे नाथान उम्मीद है कि वो हाथ उठाएगी ऐसे करे मैं तो वैसे कहीं भी जाता हूँ नहीं करता क्योंकि मुझे फकीरों के दर से जो लौ लगी है वो ही सबक याद किए असल चीज वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना जो आता है उनके रास्ते में करता है मुजाहिदा फिर वो अपना आप बोलते हैं बोलता वो है जुबान उनकी होती है देखता वो है आंखें उन्होंने दी होती हैं तो मैं वो वाला सबक जो है ये चूंकि दिन पानी की तरह गुजरे हैं जहां हमको छोड़ना है ये तल्ख हकीकत है लेकिन जो साल आएगा मेरा ख्याल है कि हम जितने बैठे हैं अगर इनमें से कोई बंदा ना हुआ तो उसकी याद जरूर महफिल में आएगी कि फलां बंदा होता था वो यहाँ बैठता था या पढ़ता था या सुनता था तो इमाम हुसैन की बारगाह में कयामत तक हाजिरी लगती रहेगी ये वो बारगाह है कि ये सुभान अल्लाह अल्लाह मेरे सादात का बिरादरान का अल्लाह ताला इनका साया ताते सलामत हम बचपन से इसी लाइन में हैं और ये लाइन इन शहजादों की वजह से ये सब जो बचपन से चूंकि लोहा जब कच्चा होता है ना फलास से जिधर मर्जी है उसे मोड़ ले वो मुड़ जाता है जब पक जाता है तो फिर तोड़ने से भी नहीं मुड़ता टूट जाएगा लेकिन मुड़ेगा नहीं हमें बचपन में ऐसे लोगों की कुर्बत मिली जिसका ये आज समरा है और मैं समझता हूँ मैंने पूरी दुनिया की कायनात की दौलत इकट्ठी कर ली अगर इन सादात में से बच्चों में से भी किसी एक ने गवाही दे दी तो कल माशरत के मैदान में बाग बन जाए से हाकिम खुदा रोज़े जला जो है हुसैन के उनका हिसाब मत करना जो है हुसैन के उनका हिसाब मत करना फिर पढ़ता हूँ कहा फरिश्तों से हाकिम खुदा ने रोज़े जला जो है हुसैन के उनका हिसाब मत करना जो है हुसैन के उनका हिसाब मत करना हुसैन ऐसा अजीम
सारी है और देख के अकबर हुसैन कहने लगे नाना तेरी तस्वीर तुझ पे वारी है बिन बदल के उड़ान जारी है और जान पे जान लो नाना इसलिए जान तुझ पे वारी है इसलिए जान तुझ पे वारी है बिन बदल के उड़ान जारी है أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سرکار میں بڑے زمانے سے یہاں پہ آ رہا ہوں آج میری ایک گزارش ہے میں گھر سے نکلا ہوں یہ سوچ کے آیا ہوں میں نکاح کروں میں سارے چند آدمی موجود ہیں میرا یہ دل ہے کہ جب بھی ختم شریف ہو جب بھی ختم شریف ہو اس سے پہلے سورہ ملک کی تلاوت ہو کے ساتھ کنیکٹ کر جاتا ہوں یہ میری گزارش ہے آپ ساری زندگی کی ڈیوٹی کا مجھے جزا دیں یا انعام دیں یا جو بھی جب تک یہ آستانہ مجھے یقین کامل ہے کہ یہ قیامت تک اس کی بارے نہیں ہے یہ میری آج آپ سے آج میں ابتدا کر دیتا ہوں آئندہ سے میرے ماموں حافظ حسن صاحب آپ کی بھی جتنے رفقا ہیں سب سرکار کی یاد کے ساتھ منسلک ہیں انشاءاللہ یہ پیغام محبت حضور اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وسلم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرج البصر ترى من فتور ثم مرج البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاصا وقصيرا ولا قد زين السماء الدنيا بمصابيح وجعل النار رجوما للشياطين وعددنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير الى الكوفي يا سمع الله شيء كما يتقول تقاد تميز من الغيظ كل ما القي في افواج سلام خزنه عالم ياتي من نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وكل ما نزل الله من شيء انتم الى في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ما كنا او نعقل ما كنا في اصحاب السير فاعترفوا بذنبهم فسرقوا لاصحاب السير ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفره واجر كبير واسروا قولكم واجروا به انه ولي بذات الصدور لا يعلم من خلقه فَمَن يُرِدِ الْكَافِرُونَ مِنَ عَذَابٍ أَلِيمٍ قُلْ هُوَ الرَّحْمَنُ وَآمَنَّا بِهِ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَّعِينٍ قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ دِينَكُمْ وَلِيَ دِينِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراك والعلم دافي البلاء والوباء والكاتب والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في الله والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الدخا بدر الدجا صدر العلا نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيل مم صاحب الجود والكرم والله واسمه وجبريل خادمه والبراك ملكبه والمراج صبره وسدرة المنتهى مقامه وقاب القوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده السيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس البريين رحمة للعالمين رات العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين مخب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الساقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب القوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى السقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله بلغ لنا بكماله كشف الدجا بجماله خصم الجميع بساله صلوا عليه واله واصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين.